أشهد أن علي ولي الله أركان الهدى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وص سيدنا محمد اجماعین اللہ یوساب المسلم بمسل کا بدن خدا کی قسم مسلمانوں کو پھر یہ مصیبت آپ کی ذات جیسی اب کبھی نہیں مسلمان ایسی مصیبت میں کبھی مبتلا نہیں ہوں گے ایسی مصیبت نہیں ملے گی تو یہ ایک جملہ اس کی وجہ کیا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ جو امین امنی کی ذات ہے وہ تمام امہ میں ایک منفرد مقام رکھتی ہے ایک بالکل حلق اور ڈسٹنگوشنگ ایک لیول ہے امین نومنین کا اور تمام کے تمام امہ امین عمنین کے بعد ان کا درجہ آتا ہے تمام امام بارہ امام ہیں ہمیں سب کی اطاعت کا حکم ہے ہمارے لیے پانچویں امام ہو چھٹے امام ہو آٹھویں امام ہو اطاعت کے لحاظ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور امین امنی اور تمام ائمہ میں کوئی فرق نہیں ہے خدا کی بارگاہ میں ان کے درجات میں یقیناً مختلف ہیں رسول خدا کے برابر کوئی بھی نہیں ہے اور قطن جو یہ عقیدہ رکھتا ہے اس کا عقیدہ غلط ہے اور نہ ہمارا یہ عقیدہ ہے کیونکہ ہم سب یہ ہم ہمارا عقیدہ ہے کہ رسول خدا کے جانشین ہیں اگر ہم سمجھتے افضل ہیں تو ہم یہ نہیں کہتے ہرگز کے جانشین ہیں ان کے مقام پر آئے ہیں ان کی وراثت ان کے ذریعے یہ علم اور عصمت اور تقوی تمام چیزیں پہنچی ہیں دوسری بات یہ ہوئی کہ کیوں مسلمان آپ کی طرح کی کوئی مصیبت ان کو پھر نصیب نہیں ہوگی وہ ایسی مصیبت میں مبتلا نہیں ہوں گے کیونکہ یہ ایک مرحلہ آیا تھا کہ جہاں پر جس کے بعد پھر چیزیں اپنے مقام پر جا رہی تھیں اور امین ممنی نے فرمایا نشو بلاغا میں لوستاوت قدمائی لغیر توموراً اگر میرے قدم ٹھہر جاتے اور پھسلنے کی جگہوں سے میں پھسلنے سے بچ جاتا یہ میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں اور اگر میرے قدم ٹھہر جاتے اپنی جگہ پر تو میں بہت سی چیزوں کو تبدیل کرتا یقیناً یہ جو امیر ممنی فرمانے تبدیل کرتا وہ یہ نہیں کہ یہاں سے ایک سڑک نکال دیتا یا وہاں پہ ایک کنواں کھود دیتا بنیادی تبدیلیاں کا فرماتے آپ اور پھر اس کے بعد جو جس طرح سے منحرف ہوا رستہ بگڑا پھر اس کے بعد سید الشہداء کا قتل امام مشتبہ کا قتل پھر وہ بنو عباس بنو میگ حکومت ساری وہ تمام کی تمام چیزیں سامنے آئیں دوسرا یہ کہ نفس رسول ہیں اور رسول خدا کے جانے کے بعد جو فضائل امین امین کے حصے میں آئے اور رسول خدا نے ایک چیز کے وجود کو بچایا امین امن نے اس وجود کی حقیقت کو بچایا اس کو حدیث میں کیا کہا گیا کہ اے علی رسول خدا نے فرمایا اے علی انتقات و اعلیٰ تعویل کما قاتل تو عالت تنظیل اے علی دیکھو جس طرح سے میں نے قرآن کو یہ ثابت کرنے کے سلسلے میں کہ یہ قرآن خدا کا ہے جنگ کی ہے تم تمہاری جنگ اس بات پر ہوں گی کہ یہ قرآن کیا کہہ رہا ہے تو دونوں میں فرق ہے ایک چیز کو بچانا کہ یہ خدا کا ہے نسبت اب خدا کیا کہہ رہا ہے تو یہ امین امنی جنگ کریں گے اس کے اوپر فعل الحق ف اللہ اللہ نبی یہی لہٰذا دعا یہ ہے کہ خدا آپ کو اپنے نبی رسول اللہ کے ساتھ ملحق کرے اور ولا احرمنا اجرک اور آپ کا جو اجر ہے اس سے ہمیں محروم نہ کرے ولا ازلنا بعدک اور آپ کے بعد ہم کو گمراہ نہ کرے تو پہلی بات تو یہ کہ اس سے یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ خود رسول اللہ سے ملحق ہونا یہ ایک بڑی اہم چیز ہے تمام کے تمام جو آپ امین ممن کی حدیثیں دیکھیں گے اس کے اندر جو ملحق ہونے کی بات کی گئی ہے وہ جناب سیدہ کے لیے کہ تم مجھ سے ملحق ہوگی امین ممنین نے اپنے بارے میں فرمایا ہے ملحق ہونے کا لفظ نہیں ملحق ہونا مطلب جڑ جانا جوائن کر لینا کسی کو تو آپ خدا آپ کو ملحق کر اپنے نبی رسول اللہ کے ساتھ تو یہ ایک خود اپنے مقام پر ایک حقیقت ہے کہ خدا ملحق کرے رسول خدا کے ساتھ کسی کو اور یہ اگر جنت میں چلے جائیں گے سب کچھ جی حساب کتاب صاف ستھرا ہو جائے گا خود رسول خدا کے ساتھ ملحق ہونا ایک بہت بڑا مرتبہ ہے امیر ڈومنی نے بھی نوشر میں جو گفتگو فرمائی ہے بعض مقامات پر اس میں یہی فرمایا ہے کہ میں کس طرح سے اللہ اور اس کے رسول کا سامنا کر پاؤں گا یعنی قیامت میں صرف خدا کے مقابلے میں نہیں کھڑا ہونا ہے مجھے رسول اللہ کے سامنے بھی جا کر کھڑا ہونا ہے اور یہ میں پیدے بھی عرض کر چکا ہوں بتا چکا ہوں کہ جناب زینب نے خطبہ دیا ہے یزید کے دربار میں وہاں پر یہ جملہ ارشاد فرمایا ہے کہ ہمارے جد محمد مصطفیٰ تمہارے دشمن ہوں گے قیامت کے دن اور جناب جبریل مددگار ہوں گے اور خدا قاضی ہوگا حکم خدا کرے گا تو ایسا نہیں ہے کہ قیامت کے میدان میں رسول خدا سب کچھ کونے میں بیٹھے ہوئے سب کچھ تو خدا کا ہے ایک کریکٹر ہے کردار ہے ایک نقش ہے رسول خدا کا میدان قیامت میں بلا احرمنا اجرک یا ولا احرمنا اجرک اور جو آپ کا اجر ہے یا علی اس سے ہمیں محروم نہ کرے اس کا مطلب کیا ہے اجر کس پر ملتا ہے آپ کو آپ نے ایک کام کرتے ہیں حج جمرہ زیارت نظر نیاز ماتم نماز دعا قرآن اس پر آپ کو اجر ملتا ہے اب یہ جملہ فرما رہا ہے یہاں پر کہ آپ کے اجر سے خدا ہم کو محروم نہیں کرے اگر علی ابن ابی طالب کے انسان کا نام ہے اس ادیب نے ابھی طالب نے ترسٹھ برس کی زندگی گزاری اور اس کے بعد اس انسان نے اس انسان کو شہادت نصیب ہوئی وہ دنیا سے چلا گیا اب میں اس انسان سے کہوں اگر خدا آپ کے اجر سے ہم کو محروم نہ کرے اس کا مطلب کیا ہے بھائی نماز روزہ جتنی بھی عبادتیں تھیں وہ ایک انسان تھا چالیس جی میں چلا گیا دنیا سے اب آپ کے ساتھ مسئلہ کیا کہ آپ کہہ رہے ہیں مجھے خدا آپ کے اجر سے محروم نہ کرے تو سمجھ میں یہ آتا ہے کہ یہاں سے کہ جو جانے کے بعد مومنین کے دلوں پر تکلیف ہوئی اور جو خود مصیبت میں جناب امیر مومنین کی جو اذیت پریشانی یا دکھ ہوا غم ہوا آسان الفاظ میں جس آزاداری میں مبتلا ہوئے آپ دیکھیے خود معصوم کے جانے کے بعد معصوم کی ایبسنس کی وجہ سے ایک معصوم ایک ہمارا معصوم چلا گیا دنیا سے فرض یہ جو کوئی معصوم شہید نہیں ہوا ہے فرض کر لیجیے خدا نے کہا بس ٹھیک ہے اب مر جاؤ ہم تمہاری حرکت قلب بند کر رہے ہیں اور امین مومن کا دل ہارٹ فیل ہو گیا خدا نے کہا ٹھیک ہے بس صحیح ہے کیا حضرت نو شہید ہوئے تھے کیا حضرت آدم شہید ہوئے تھے کیا حضرت موزہ شہید ہوئے تھے تو کوئی اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ خدا کہہ دے خود یہ میں مثال دے رہا ہوں خود جانا معصوم کا دنیا سے کہ ایک معصوم چلا گیا یہ ایک بڑی تکلیف دہ بات ہے جس کے اندر ازاداری اذا عزا, وہ تمام کے تمام مصائب انسان کو ان کا در کرنا چاہیے سمجھ میں آنا چاہیے اور خود معصوم کا کسی معصوم کا نہ ہونا وہ بھی امین مبنی علیب نبی طالب علیہ السلام جیسی ہستی کا تو یہاں پر جو ہم جس مصیبت میں مبتلا ہوئے ہیں اور ہم جس تکلیف سے گزر رہے ہیں یہ جو عجر ہے آپ کی وجہ سے خدا ہمیں اس سے محروم نہ کرے تو یہ میری سمجھ میں جو آتی ہے وہ یہ ایک بات یہ ہے دوسری ایک مسئلہ شاید کہا جا سکے شاید کہ یہاں اشارہ اور کنایا ہے شفاعت کی طرف شاید یہ کہا جا سکے بہرحال جو میں نے پہلا معنی بتایا کہ جو جس تکلیف سے گزرے اس اجر سے ہم کو خدا محروم نہ کرے ولا اضا اللہ ایک امام چلا گیا تو اب ہم کیا کریں بعد کی زندگی کو کیسے گزاریں ہم تو ہیں امین ممنی چلے گئے تو گمراہ ہم نہ ہوں اب اگر آپ یہ دیکھیں تو یہ وہی بات ہے کہ عرفنی خجک مجھے زمانے کے امام کی معرفت عطا ہو والا اضلہ نابادک ہم آپ کے بعد گمراہ ہم کو خدا نہ کرے تو یہ جملے گفتگو فرمائی وسکت القوم لوگ ساکت ہو گئے خاموش ہو گئے اچھا کیوں یہ کہاں سے بات ہے کہ سکت القوم کیونکہ لوگ میرے خیال سے وہاں پر کھڑے ہوئے گریا کر رہے تھے لوگ چپ ہو گئے اس کی بات سننے لگے اس شخص کی جو کہ خزرا ہے اللہ مجسعی کے بقول حد تنقضہ کلام ہو یہاں تک کہ یہ جو زیارت میں کہہ رہا ہوں جس کو یہ ختم ہو گئی و بکا پھر یہ شخص رویا و بکا اصحاب و رسول اللہ اور رسول خدا کے جو اصحاب تھے وہ بھی روئے اور یہ ہمیں پتہ ہے کہ چالیس پچاس کے قریب رسول خدا کے اصحاب زندہ تھے امین ممن کی زندگی میں کم از کم چالیس پچاس بہت زیادہ تعداد تھی لیکن میرا مطلب کہنے کا ہے جو گھر کے اطراف میں کھڑے ہیں جو کوفے میں جو ساتھ ہیں سم طلبو ہو سم اس کے بعد لوگوں نے ڈھونڈنا چاہا اس کا مطلب ہے وہ یہ جملے پڑھ کے نکل گیا فلم یوسعدفو ہو تو اس کو نہیں دیکھ پائے وہ نہیں ملا اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک غیر معمولی انسان تھا کوئی جیسا کہ میں نے کہا کہ حضرت خذی کا اعتماد دیا گیا